وزیر اعظم کا دورہ لاہور، صوبائی وزراء کو شہر سے باہر جانے سے روک دیا گیا۔ کس وزیر نے کیا کھویا، کیا پایا، کارکردگی کیسی رہی؟ وزیر اعظم کو وزراء کی کارکردگی پر بریفنگ دیے جانے کا امکان۔ ناقص کارکردگی پر کئی وزراء کی وزارت میں بھی رد و بدل متوقع۔ عوام کو ریسٹ ہاؤسز میں قیام کے لیے آن لائن بکنگ کرانے کی سہولت، وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت محکمہ سیاحت کی کارکردگی سے متعلق اجلاس۔ وزیر اعلی کا کہنا ہے کہ چولستان اور تھل میں ڈیزرٹ سفاری متعارف کرائیں گے۔ پہلے مٹھی گرم کرو، پھر جیل میں ملاقات کرو۔ کوٹ لکھپت جیل کے باہر رشوت خوری کا بازار گرم، سیکیورٹی پر تعینات اہلکار پیسے لے کر ملاقات کرانے لگے، سر عام رشوت لینے کی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول۔ پاک فوج ہمارا فخر اور مان ہے، کالعدم تنظیموں کے خلاف کریک ڈاؤن کا تعلق مساجد اور مدارس سے نہیں۔ مساجد اور مدارس کے علماء ہرگز پریشان نہ ہو، مدارس اور مساجد کے لیے رابطہ ڈیسک قائم کیا جا رہا ہے۔ تمام مکاتب فکر کے علماء پاک فوج کے ساتھ ہیں۔ چیئرمین متحدہ علماء بورڈ علامہ طاہر اشرفی کی پریس کانفرنس۔ ای ٹیکس سسٹم شروع کرنا خوش آئند ہے، کسی بھی شعبے میں ریسرچ سسٹم کبھی بھی ختم نہیں ہونا چاہیے۔ ریسرچ ختم ہونے سے ہم دنیا سے پیچھے رہ گئے ہیں۔ جسٹس فاروق عرفان خان کا لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام سیمینار سے خطاب۔